अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, खबर ये है कि इमरान खान ने एस्टेब्लिशमेंट को साफ इनकार कर दिया है, डील नहीं होगी और इमरान खान जेल में डट गए हैं। पिछले 48 घंटों में उन्होंने पार्टी और कारकुनान के लिए जेल से अहम पैगाम दिए। खान साहब ये कहते हैं कि जब एहतजाज की कॉल दूंगा सब ने निकलना है, मेरी भूख हड़ताल का मतलब मुल्क गिर हड़ताल होगी। इंसाफ की उम्मीद नहीं, इंसाफ के हसूल के लिए आवाज मजीद बुलंद करेंगे। महंगाई का तूफान आ गया, इस पर बात करेंगे। बिजली बिलों को लेकर अवाम की दादरसी करेंगे। किसी सूरत इख्तलाफात की बातें अवाम में ना करें, जो करे इसकी हौसला शिकनी की जाए। ग्रुपिंग का फायदा नहीं, अपनी फोकस अपनी मंजिल पर रखें। वक्त के यजीदों के सामने नहीं झुकूंगा, गुलामी के बजाय मौत को तरजीह दूंगा। और फिर नो डील का बोर्ड इमरान खान ने अपनी बैरक के बाहर लगा दिया है। इमरान खान का डील से इनकार है जी। आखिरी पैगाम सबसे अहम है, नो डील, चाहे कुछ भी हो जाए। अपने मफादात और पाकिस्तान की अवामी मैंडेट के मुताबिक जो सपोर्ट हमें मिली, अब डील नहीं होगी। इमरान खान डील क्यों नहीं करना चाहते? मामला जी अब एक ऐसी स्टेज पर आ गए हैं जहां पर इमरान खान के लिए एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मामलात हैं, अब एस्टेब्लिशमेंट पीछे हटेगी, लेकिन इमरान खान का पीछे हटना नामुमकिन हो गया है। अमेरिकी कांग्रेस की करारदाद आ गई, 8 फरवरी इंतखाबात का ऑडिट करवाया जाए और फिर उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट आ गई कि इमरान खान को गैर कानूनी तौर पर जेल में रखा गया और उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाए। इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान के बयानी को अब बैनुल अक़वामी तौर पर भी पज़ीराई मिल रही है। और ऐसी सूरत हाल में इमरान खान डील कभी भी नहीं करेंगे और इमरान खान की किताब के अंदर डील इससे पहले भी मौजूद नहीं थी, क्योंकि मुज़ाकरात हो सकते हैं, अवामी मैंडेट को वापस करें। जिस जमात के पास पाकिस्तान की अवाम का वोट मौजूद हो, वोट की ताकत मौजूद हो, वो जमात कभी भी इस्टेब्लिशमेंट से डील नहीं करेगी। हाँ, डील कौन करेगा? नवाज शरीफ साहब, क्योंकि उनके पास पॉलिटिकल कैपिटल नहीं है। डील कौन करेगा? ऐसी जमातें जो अब मार्ज़े वजूद में आ रही हैं। आपने देखा होगा कि शायद हकान अब्बासी से ही लोग ये सवाल कर रहे हैं और इसका उन्होंने खुद भी जिक्र किया कि हमसे अक्सर पूछा जाता है कि आप ये बताएं कि क्या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट आपके साथ खड़ी है? चूंकि जो मौका परस्त है ना, वो ऐसी जमातों में जाते हैं। और क्यों जाते हैं? जिनके पास अवाम की ताकत नहीं होती, इस्टेब्लिशमेंट के कंधों पर बैठकर आप सियासत के मैदान में जैसा नाचना चाहें, आप नाचने की उम्मीद और नाचने की जो ख्वाहिश है उसका इजहार करते हैं। और नचाने वाला कौन होगा? पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट। और नाचेगा कौन? वो लोग जो इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठेंगे। वो कुछ लचक जरूर दिखा सकते हैं। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों में ये ख्याल और तासुर पाया जाता है कि अगर इस्टेब्लिशमेंट आगे संजीदगी के साथ मुज़ाकरात की बात करे तो फिर लचक दिखाई जा सकती है। लेकिन सवाल ये है कि खान साहब 9 मई के बयानिए और जिस तरह से 9 मई का बयानिया इमरान खान के खिलाफ बनाया गया, उसमें अभी तक पाकिस्तान की किसी अदालत ने इमरान खान के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई नहीं की। और यही सबसे बड़ी दलील है कि पाकिस्तान की ताकतें इमरान खान को गिराना चाहती थी। अब क्योंकि अदालतों से फैसले कॉम्प्रोमाइज्ड जजों के जरिए नहीं आए, लिहाजा आपने कुछ लोगों को छोड़कर इमरान खान तक ये पैगाम पहुंचाया कि डील कर लो, और अगर डील करोगे तो सबसे पहले तुम्हें सियासत से दूर होना पड़ेगा। 9 मई के बयानी को मान लो और अपनी गलती को तस्लीम करके सियासत से कुछ अरसे के लिए दूर हो जाओ। खान साहब, कभी भी अवामी मैंडेट जिसके हाथ में हो ना, और अवाम जिसके साथ चलती हो, अवाम जिसके बारे में रात दिन सोचती हो, जिसके लिए दुआएं करती हो, वो कभी भी डील नहीं करेगा। जेल में अपनी जान दे देगा, डील कभी नहीं करेगा। इमरान खान को एस्टेब्लिशमेंट से गिला क्या है? व्यूअर्स, इस सवाल का जवाब भी मैं आपके सामने रख देता हूं। सबसे बड़ा गिला ये है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने अपने वादे का पास नहीं रखा और सियासी मामलात में पूरी तरह मुदाखलत की है। इसका इजहार इमरान खान के मौके पर बैनुल-अक़वामी वेबसाइट दी इंटरसेप्ट में छपने वाली ताज़ा तरीन स्टोरी में सामने आया, जिसमें जो इंकशाफ किया गया कि उनकी पीठ में छुरा घोंपा गया। आपको पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट क्या कह रही थी आज से 1 बरस पहले, 1.5 बरस पहले और उससे पहले, जब जनरल बाजवा अपने आखिरी दिनों में अपनी एक्सटेंशन के ख्वाब देख रहे थे, अपनी ख्वाहिश का इजहार कर रहे थे? वो क्या कह रहे थे? वो ये कह रहे थे ना कि अब हम ए पॉलिटिकल हो गए, फौज में अपना सियासत में किरदार जो है उसे ख़त्म कर दिया, आज के बाद हम सियासत में मुदाखलत नहीं करेंगे। आपने अपने उसी किरदार को दोबारा रिपीट टेलीकास्ट के तौर पर पाकिस्तान की आवाम को दिखाया। सियासी मंजरनामे पर यह किरदार, ये जो रोल था, हमें नजर आया। दूसरा गिला इमरान खान को यह है कि उनकी जमात को सियासी और इंतखाबी प्लेइंग फील्ड से एस्टेब्लिशमेंट ने आउट करवाया। तीसरा गिला यह है कि इमरान खान
کہ کوششوں کے باوجود اسٹیبلشمنٹ نے ان کے ساتھ انگیج نہیں کیا. یعنی خان صاحب بار بار کہہ رہے تھے نا کہ آؤ میرے سے بات کرو, میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں, بلکہ خان صاحب نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ میں شہباز شریف سے بات نہیں کروں گا کیونکہ حکومت کسی اور کی ہے, چلا کوئی اور رہا ہے, بیٹھا کوئی اور ہے, تو جن کے پاس طاقت ہے صرف بات انہی سے ہوگی. اگر شہباز شریف سے بات ہوئی تو اس کی حکومت ختم ہو جائے گی, لہٰذا ہم اس سے بات نہیں کریں گے. اب سوال یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہے. جو معاملات 9 مئی 2023 کو اس وقت قوم کے سامنے تھے ویسے ہی آج ہیں. اسٹیبلشمنٹ کا گلہ یہ ہے کہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف نے ان کے خلاف سوشل میڈیا پر تنقید کی ہے, اور کل ہی ہونے والی کور کمانڈر اجلاس کے اعلامیہ میں ایک بار پھر ڈیجیٹل دہشت گردی کی اصطلاح استعمال کی گئی, جس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اب بھی سوشل میڈیا پر ہونے والی تمام تنقید کا ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف کو سمجھتی ہے. سر یہ مسئلہ یہ ہے, تنقید جو ہے نا وہ 400-500 اکاؤنٹ سے پاکستان تحریک انصاف کسی کو کہہ کر یا کوئی ایسی لابنگ کی جائے یہ ہو سکتا ہے, لیکن جب پوری قوم تنقید کرے اور آپ کے 1947 سے کردار کو لے کر آج تک اس کا انالیسس کیا جائے, پوسٹ مارٹم کیا جائے اور آپ کو آئینہ دکھایا جائے, تو اس میں برا ماننے کی کوئی بات نہیں ہے. جیسا چہرہ ہوتا ہے آپ کو ویسا ہی چہرہ نظر آئے گا. دنیا آپ کے کردار کو اگر اس پر پاکستان کی عوام تنقید نہ بھی کرے تو پاکستان کی جو پولیٹیکل سچویشن ہے اس پر انٹرنیشنل ایک کنسنسس پایا جاتا ہے کہ یہاں پر ہمیشہ سے فوج نے حکومتیں کی, چاہے وہ اقتدار میں ڈائریکٹ ہوں یا پھر اقتدار سے باہر بیٹھے ہوں, انڈائریکٹ طور پر بھی آپ کے فیصلہ ساز جو حلقے ہیں وہ پاکستان کی فارن پالیسی سے لے کر معیشت کے فیصلوں پر بھی اثر انداز ہوتے ہیں. پاکستان کے اگر خزانے بھرے ہوں نا ویورز, تو کب کا پاکستان کے اندر ماشاء اللہ لگ چکا ہوتا. لگ کیوں نہیں رہا؟ کیونکہ پھر ذمہ داری ڈائریکٹ ان کے اوپر آئے گی کہ آپ بتائیں, آپ نے ماشاء اللہ لگا دیا, معیشت ختم ہو گئی, دنیا آپ سے انگیج نہیں کر رہی, تو اب پاکستان کے حالات کا ذمہ دار کون ہے؟ ابھی تو ہم کہتے ہیں نا کہ شہباز شریف شہباز شریف شہباز شریف, لیکن بعد میں پھر نام جو ہے وہ بڑی بڑی ہستیوں کا آئے گا. پاکستان تحریک انصاف نے نون لیگ اور دیگر جماعتوں سے بات چیت نہیں کی اور ان کو اسٹیبلشمنٹ کی منتخب کردہ اتحادی حکومت کا نام دیا. عمران خان نے اپنے تازہ ترین انٹرویوز اور میڈیا ٹاکس میں براہ راست اعلیٰ فوجی کمان کو ہدف تنقید بنایا. اسلام آباد جلسے کی منسوخی اس وقت کیا بتا رہی ہے؟ ویورز, ناراضگی برقرار ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو سیاسی سپیس نہیں ملنے والی. سب کچھ ایسے ہی چلے گا جیسے انتخابات سے قبل پاکستان کا سیاسی منظرنامہ ہمارے سامنے تھا. اب یہ سوال کہ عمران خان جولائی میں کیا جیل سے باہر آ جائیں گے, 2-3 دعوے کیے گئے ہیں. ایک علی ظفر صاحب ہیں اور پھر لطیف کھوسہ صاحب نے بھی ایک نئی تاریخ دی, اور انہوں نے جولائی کے آخر میں اور کچھ 2 مہینے کے بعد کا بھی ایک وقت جو ہے وہ دیا گیا. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات جس طرح خاموشی کے ساتھ چل رہے ہیں, اور ان کو دیکھ کر یہ لگ رہا ہے کہ فی الحال ایسا نہیں ہوگا کہ خان صاحب جیل سے باہر آ جائیں. 29 مئی کو جو خبریں دی گئی کہ خان صاحب عدت کیس کے اندر اپیل کا حتمی فیصلہ سنایا جانا تھا, مگر اس روز نہ صرف یہ فیصلہ نہیں آیا بلکہ اس کیس میں کسی دوسری عدالت کو ٹرانسفر کر دیا گیا. تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ 29 مئی سے لے کر اب تک کتنے دن گزر گئے, اور قوم منتظر تھی کہ عمران خان کی رہائی ہو جائے گی, لیکن ایسا نہیں ہوا. اور پھر جنہوں نے جہاں پر پیغام بھیجنا تھا انہیں بھیج کر عمران خان کی رہائی کو مؤخر کر دیا. اب 12 جولائی تک متوقع ہے, اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہے گی کہ عمران خان ایک ایسے وقت میں باہر آئیں جب حکومت پر بجٹ کے بعد عوامی غصے کا دباؤ ہے اور ریاست پر عمران خان کی رہائی کا بین الاقوامی دباؤ ہو. بظاہر فی الحال ممکن نظر نہیں آ رہا. یہ نومبر بہت ہی امپورٹنٹ ہوگا, اس کے بعد ایک الٹا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو جائے گا, اور پاکستان کے اندر ایک اور اہم شخصیت کی اگر ایکسٹینشن کا معاملہ سر اٹھاتا ہے اور انہیں ایکسٹینشن دے دی گئی تو پھر یہ حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں. ہم نے ماضی کے اندر ایکسٹینشن کے ذریعے حکومت میں جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جس طرح سے مداخلت کرتی رہی, اس کے نتائج کچھ اچھے نہیں نکلے. سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر ایک اور ایکسٹینشن دی گئی اور یہ نعرہ لگایا گیا کہ ملک کی حالات ایسے نہیں ہیں کہ آپ کسی اور کو لا کر بٹھائیں, لہٰذا پالیسیز کے ایک تسلسل کے لیے ہم ایک ایکسٹینشن دے رہے ہیں, تو اس کا ایک بہت ہی بھیانک نتیجہ پاکستان کی جمہوریت پر بھی نکلے گا اور معیشت پر بھی. آپ نے ایک ایکسٹینشن دے کر دیکھ لی نا جی. مریم سے میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ دوبارہ سے یہ نعرہ لگائیں کہ میں اس گناہ میں شامل نہیں تھی جب جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کا معاملہ تھا, کیونکہ اسی سوچ کو آگے لے کر جانا ہوگا تمام سیاسی جماعتوں کو. اگر آپ نہ لے کر گئے, عمران خان کو تو آپ مزید اندر رکھ لیں گے. کتنی دیر رکھیں گے؟ 2 سال 3 سال 4 سال, حتیٰ کہ ایک وقت ایسا ضرور آئے گا کہ تحریک بھی چلے گی, عمران خان بھی باہر آئیں گے, اور پھر آپ کی سیاست نہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی. یاد رکھیے گا, جن شہزادے شہزادیوں کو آپ محلات میں تیار کر رہے ہیں اور نیٹ پریکٹس کروائی جا رہی ہے,
ان کی سیاست شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جائے گی؟ ویورز، یہ سوال کہ پاکستان تحریک انصاف کی اندرونی لڑائی تھم گئی ہے عمران خان کی جیل میں چند رہنماؤں سے ملاقاتوں اور ان کے جیل کے اندر جو پیغامات اس وقت باہر آ رہے ہیں، خان صاحب نے ایک طرح سے جی جو ڈیمیج کنٹرول ہے وہ کر لیا ہے اور پارٹی کو دو ٹوک پیغام دے دیا ہے. بہت ساری چیزیں ایسی تھی کہ جو میڈیا پر رپورٹ نہیں ہوئی، لیکن یہ پیغام دیا گیا ہے کہ جو پارٹی میں اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کرے گا اسے پارٹی سے باہر نکال دیا جائے گا، اور وہ لوگ جو کسی بھی حلقے سے تعلق رکھتے ہیں، کسی بھی قبیلے کی نمائندگی کرتے ہیں، جاسوس ہیں، غدار ہیں، دھوکے باز ہیں، عمران خان نے ان سب کو پیغام دے دیا کہ آئندہ اگر ایسے معاملات پارٹی کے جو اندرونی معاملات ہیں میڈیا پر رپورٹ ہوئے تو ان لوگوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، چاہے وہ کوئی بھی ہو. ویورز، آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ کا اعلان ہے جی، اور سیاسی قیدیوں کی رہائی کے لیے تحریک چلانے کی بات کی جا رہی ہے. مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف عوامی طاقت نے جعلی فارم 47 حکومت اور ایوانوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے. جلسہ معطل کرنا جعلی حکومت کے غیر آئینی اقدامات کا منہ بولتا ثبوت ہے. اب ہم عدالتی فیصلے کا انتظار کریں گے. اگر عدالت اپنے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کروا سکتی تو وزیر اعلیٰ کی قیادت میں عوام اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گی، جس کے لیے وقت اور جگہ کا تعین خود کریں گے. عمران خان اور تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی، تحریک اور مارچ اور جلسوں سے جعلی حکومت کا خاتمہ یقینی ہوگا اور تحریک ملک میں حقیقی معنوں میں آئینی اور جمہوری قیام تک جاری رہے گی. پاکستان تحریک انصاف پر اندر سے جی جلسہ معطل کرنے پر بہت زیادہ کرٹیسزم ہو رہا تھا. ہم یہاں پر تنقید کر رہے ہیں، بیرسٹر گوہر کے کردار پر تنقید ہو رہی ہے. عوامی دباؤ اس میں بڑھ رہا ہے کیونکہ لوگ پہنچ گئے تھے. جلسہ معطل کرنے کے بعد بھی لوگ پہنچے، لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی، کے پی سے آئے ہوئے قافلے بھی واپس روانہ کیے گئے. لوگوں میں غم و غصہ بڑھتا جا رہا ہے. تحریک تحفظ آئین پاکستان کا دباؤ ہے جی، اس کے سربراہ محمود اچکزئی ہیں اور محمود اچکزئی کی سربراہی میں ہی جلسہ ہونا تھا، لیکن اطلاعات کے مطابق ان سے مشورہ کیے بغیر ہی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے جلسہ ملتوی کر دیا. محمود اچکزئی کو ٹی وی اور پریس کانفرنس سے پتہ چلا کہ جلسہ ملتوی ہو گیا اور وہ بھی ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں. ہونا یہ چاہیے تھا نا کہ بیرسٹر گوہر کی سٹیٹمنٹ کی کوئی تک نہیں بنتی، اور اچکزئی صاحب چونکہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے جلسہ ہو رہا تھا تو وہ آتے اور پریس کانفرنس کرتے، اور پریس کانفرنس میں حالات جو ہیں ان کا باقاعدہ طور پہ احاطہ کیا جاتا. اور گوہر صاحب اگر تھوڑی سی بھی آپ میں جو سیاسی بصیرت ہوتی اور پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جو فیصلے کر رہے ہیں تو آپ اچکزئی کو سٹیج دیتے، پریس کانفرنس ان سے کرواتے. اور ایک تو انہوں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے کھل کر تنقید کرنی تھی جو آپ سے نہیں ہو رہی، اور جو حالات اندر کے ہیں جس طرح سے تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے، اچکزئی صاحب موجود ہیں، انہوں نے پارلیمنٹ کے فلور پر بھی تنقید کی، وہ دوبارہ تنقید کر سکتے تھے، لیکن آپ کی طرف سے اسٹیبلشمنٹ پر ویسی تنقید نہیں ہوئی جیسی ہونی چاہیے، اور یہی ریزرویشن قیادت کے حوالے سے یعنی آپ کے حوالے سے اس وقت پارٹی کے اندر موجود ہے. پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے دباؤ جی کیسا ہے؟ بہت سے رہنما پہلے ہی ناراض ہیں جی. پاکستان تحریک انصاف کوئی بڑی عوامی تحریک نہیں چلا رہی، نہ ہی لوگوں کو باہر نکالا جا رہا ہے، الٹا جلسے نہ کرنے کی وجہ سے حکومت کی سہولت کاری ہو رہی ہے. علیمہ خان، پاکستان کے عوام کو ان پر جس طرح خان صاحب پر یقین ہے نا، اسی طرح علیمہ خان پر بھی اسی طرح یقین ہے. انہوں نے جلسہ ملتوی ہونے کے بعد ایک ویڈیو پیغام جاری کیا اور وہ کیا کہتی ہیں؟ وہ یہ کہتی ہیں کہ عمران خان کبھی بھی اپنے لیے کال نہیں دیں گے. یہی مسئلہ تھا نا جو تنقید عمران خان پر کی جاتی رہی کہ اگر مجھے گرفتار کیا گیا تم نے فلاں جگہ جا کر حملہ کرنا ہے، فلاں تنصیبات کو اڑا کر رکھ دینا ہے. یہی تنقید تھی نا، یہی الزام ہے نا خان کے اوپر. لیکن عمران خان نے آج علیمہ خان نے جو پیغام دیا کہ وہ کبھی بھی اپنے اوپر ہونے والی جو سختیاں ہیں اس کے لیے عوام کو نہیں کہیں گے کہ آپ نکلیں باہر، بلکہ جو عوامی مینڈیٹ جس پر ڈاکہ ڈالا گیا اس کے لیے عوام کو باہر نکالا جائے گا. اگر این او سی کا انتظار کر رہے ہیں تو شہباز شریف آپ کو این او سی کیوں دیں گے؟ سر ایسے ہی ہے نا. عمران خان پر جو آپ الزام لگاتے تھے کہ ان کی گرفتاری کی وجہ سے سب کچھ ہوا، آج اس کا بھی ڈراپ سین جو ہے ہمیشہ کے لیے علیمہ خان نے اپنے اس ویڈیو بیان کے ذریعے کر دیا کہ عمران خان کبھی بھی اپنے لیے احتجاج کی بات نہیں کرے گا بلکہ پاکستان کی عوام کے لیے احتجاج کی بات کرے گا. اور میں نے کل بھی یہ کہا تھا کہ آپ کو کبھی بھی کوئی انویٹیشن شہباز شریف پرنٹنگ پریس سے ایسے دعوت نامے چھاپ کر نہیں دیے جائیں گے پاکستان کی عوام کو کہ پہنچو عمران خان کی خاطر. حکومت کبھی بھی نہیں کہے گی کہ پہنچو عمران خان کی رہائی کری تحریک چلاؤ. تحریکیں چلانا پڑتی ہیں.
तहरीकें घर में बैठकर नहीं चलती, तहरीकों के लिए खून देना पड़ता है, और यही गिला अलीमा खान की तरफ से किया गया। मौलाना फैक्टर जी बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले वो ये कह चुके हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर यकसुई नहीं है, पीटीआई में धड़े बंदी मौजूद है, और इस तरह के फैसलों से मौलाना के साथ इत्तेहाद करना मजीद मुश्किल हो जाएगा। मैं व्यूअर्स आपको एक खबर ये भी दे दूं, इमरान खान के ऊपर ना 9 मई का एक फ्लॉप बयानिया बनाकर उनके खिलाफ कार्रवाई करवाई गई, और आज भी इस बयानी को जिंदा रखने की कोशिश की जा रही है वेंटिलेटर के ऊपर। जिस तरह नवाज शरीफ सियासी तौर पर वेंटिलेटर पर मौजूद हैं, वो हर 8-10 दिन बाद कोई ना कोई स्टेटमेंट जारी कर देते हैं जिससे उनकी हाजिरी लग जाए, उसी तरह इस 9 मई के बयानी के हवाले से भी हुकूमती जो एक पोजीशन है वो बार बार इसे रिवाइज किया जाता है और रिफ्रेश करने की कोशिश की जाती है। जिस तरह कंप्यूटर के ऊपर F5 का बटन आप दबाएं ना तो कंप्यूटर रिफ्रेश हो जाता है, इसी तरह इस बयानी को भी रिफ्रेश करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इनको ये नहीं मालूम कि वायरस जो है 9 मई का बयानिया जो इन्होंने बनाया ये वायरस था, और इसका एंटी वायरस जो है वो इमरान खान के पास मौजूद है। राना सनाउल्लाह ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर जी एक नया इल्ज़ाम लगा दिया, और फिर राना सनाउल्लाह ने ऐसे वक्त में बयान दिया जब 9 मई को गुजरे 1 बरस से ज़्यादा का वक्त हो गया, आप किसी भी एक मुजरिम के खिलाफ कोई ठोस सबूत पेश नहीं कर सके। अब राना सनाउल्लाह साहब ये कहते हैं कि हंगामा राई और अफरा तफरी के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैरूनी मदद हासिल थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो सारा कुछ किया है इसको बैरूनी फंडिंग हासिल थी। दुश्मन ममालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जरिए पाकिस्तान में अफरा तफरी चाहते हैं। अगर काबीना ने फैसला किया तो पीटीआई को बैरूनी मदद के सबूत भी पेश किए जा सकते हैं। सर बिल्कुल आप करें और कौम के सामने ये सबूत रखें। अगर वाला मामला नहीं है, अगर मुल्क के अंदर कोई जमात ऐसी है जो अफरा तफरी बैरूनी फंडिंग पर या बैरूनी ताकतों की एमा पर ही सब कुछ कर रही है, तो कौम से आप ये बातें क्यों छुपा रहे हैं? आपसे अच्छा तो इमरान खान था, मुल्क के खिलाफ साजिश हुई, उसने कहा कि साजिश हो रही है, वो छुप कर नहीं बैठा। उसने उन तमाम मकरू चेहरों को दुनिया के सामने रखा, पाकिस्तान की आवाम के सामने रखा जो मुल्क के खिलाफ साजिश कर रहे थे। आपसे अच्छा इमरान खान क्यों है? आज अपने अपने इस बयान के बाद खुद ही ये साबित कर दिया। अगर हुकूमत के पास सबूत हैं तो अदालत के सामने रखें, और अगर मैं तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कहूंगा कि ये सबूत क्या रखेंगे, आप डिमांड करें राना सनाउल्लाह को अदालत लेकर जाएं और उन्हें कहें कि इन्होंने हमारे ऊपर, हमारी जमात के ऊपर इल्ज़ाम लगाया, इन्हें अब सबूत देने पड़ेंगे। सर मसला यहाँ पर यह है कि बैरिस्टर गौहर जिनका काम था उन्होंने नहीं किया, अचकजई से प्रेस कॉन्फ्रेंस करवानी चाहिए थी, उन्होंने नहीं करवाई। हम अगर ये एक्सपेक्ट करते हैं कि बैरिस्टर गौहर जो हैं वो अदालत में राना सनाउल्लाह को लेकर जाएंगे, तो मेरा ख्याल है कि हमें इतनी उनसे उम्मीदें नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि अभी तक बैरिस्टर गौहर की ऐसी परफॉर्मेंस नहीं है जिसके ऊपर जो पार्टी में इख्तलाफात चल रहे हैं, क्यों चल रहे हैं, ना पार्टी को आप इकट्ठा कर सके। आपके ऊपर एक ऐसी जिम्मेदारी इमरान खान ने भरोसा करके डाल दी। आप चाहते तो मुल्क के अंदर तहरीक इंसाफ का जो अवामी ताकत आपको हासिल थी, मैंडेट आपको मिला, आप उसकी बुनियाद पर बहुत सारे लोगों की बुनियादें हिला सकते थे, लेकिन आपसे ऐसा नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ झूठे केसेस बनाने की जरूरत अब क्यों है? हुकूमत पुराने केसेस में ताखिरी हरबे क्यों इस्तेमाल कर रही है? निगरान हुकूमत ने जो 9 मई की रिपोर्ट दी इसमें सबूत क्यों नहीं थे? अभी तक 3-4 बार कमीशन बन चुका, अभी तक कोई सबूत क्यों मंजर आम पर नहीं लाए गए? जजिस को 9 मई केसेस का फैसला करने के लिए आप दबाव क्यों डालते हैं? इंसदाद दहशतगर्दी अदालत सरगोदा का जो जज था उसे क्यों धमकाया गया? और फिर राना सनाउल्लाह कहते हैं कि मुहर्रम के आगाज में जलसा करने का फैसला मुनासिब नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी तौर पर अफरा तफरी करने की जलसा करना चाहती थी। अगर ये बात थी तो कराची में गुज़श्ता माह जलसे की इजाज़त क्यों नहीं दी गई? ईद के बाद इस्लामाबाद F9 पार्क में जलसे की इजाज़त क्यों नहीं दी गई? पंजाब में वर्कर्स कन्वेंशन की इजाज़त क्यों नहीं दी जाती? और इमरान खान पर जो इल्ज़ामात आप लगाते हैं इसके सबूत आप लेकर चले जाएं। व्यूअर्स, अगर फजलुर रहमान ने जलसा करना हो तो कोई कदगन नहीं है, कोई बयानिया नहीं है, बल्कि आप राना सनाउल्लाह ये कहेंगे कि सर उनसे बात की जाएगी, वो एक बड़े समझदार सियासतदान है और मौलाना अगर कुछ कर रहे हैं तो यकीनन सोच समझ के कर रहे होंगे। ये बातें राना सनाउल्लाह एंड कंपनी बार बार कर चुके हैं। अब खान साहब की जेल की जो वीडियोज़ हैं ये आपके सामने है। राना सनाउल्लाह ने जी रात एक इंटरव्यू में इतराफ़ किया कि जिन लोगों की ड्यूटी जिम्मेदारी है उनके पास जेल में इमरान खान की ऑडियो और वीडियोस मौजूद हैं और वो इमरान खान पर नज़र रख रहे हैं। अब इसके बाद कौन सी ऐसी आपको दलील चाहिए कि इमरान खान के खिलाफ जेल के अंदर एक कर्नल और एक मेजर किस तरह से नज़र रखे हुए हैं और जो ऑडियोज़ इमरान खान की हैं इन्हें बवक्त ज़रूरत जो है वो इस्तेमाल भी किया जाएगा। वहाँ पे हो ही रहा है जी, मेरी जो इतलात हैं
کہ عمران خان کی نا باڈی لینگویج، ان کے حوصلوں اور ان کی جو ول پاور ہے، اس کے ساتھ ساتھ ان کی باڈی لینگویج کو اور پھر ان کے بیانات کے تناظر میں دیکھا جا رہا ہے کہ عمران خان ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا. تو وہ لوگ جو عمران خان پر نظر رکھے ہوئے ہیں انہیں منہ کی کھانی پڑ رہی ہے. میں ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، ججز کے خلاف سوشل میڈیا پر ایک مہم چل رہی ہے. اسلام آباد میں ایک انتہائی اہم اجلاس ہوا. اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے طارق محمود جہانگیری کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا. ایگزیکٹو کمیٹی نے 9 جولائی کو ہنگامی اجلاس طلب کیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے ایک اعلامیہ بھی جاری کیا. جسٹس جہانگیری کے خلاف بدنیتی پر مبنی سوشل میڈیا مہم کی مذمت کرتے ہیں اور جسٹس طارق محمود جہانگیری ایک قابل اور محنتی جج ہیں. جسٹس جہانگیری کا بطور وکیل اور ڈپٹی اٹارنی جنرل شاندار پیشہ ورانہ کریئر ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ بار عدلیہ کی آزادی اور خود مختاری پر مکمل یقین رکھتی ہے. کل اطلاعات یہ بھی تھی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی اجلاس ہوا جی، اور لیکن اس کی تفصیلات باہر نہیں آ سکی. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ 2019 کے اندر، یہ نوٹ کیجئے گا، اس سے پہلے یہ باتیں باہر نہیں آئی. اور احسن اقبال کیوں خاموش ہیں بتائیں نا قوم کو. جسٹس جہانگیری احسن اقبال کے وکیل تھے، تب سب کچھ ٹھیک تھا، لیکن آج جو ہے وہ سب کچھ انہیں خراب نظر آتا ہے. صحافی جی حسنات ملک صاحب ہیں، انہوں نے لکھا کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کو کہا گیا تھا کہ ٹربیونل کے معاملات میں ہاتھ ہولہ رکھیں. انہیں ڈگری کی دھمکی دی گئی، لیکن جسٹس طارق جہانگیری نے کہا کہ جو کرنا ہے سرکار کریں. اور جسٹس جہانگیری چاہتے تو استعفیٰ بھی دے سکتے تھے، مگر انہوں نے سمجھوتا نہیں کیا اور اس وقت وہ کھڑے ہیں. سوشل میڈیا پر نا جی ایک صارف نے جسٹس جہانگیری کے حوالے سے ان کا دفاع کیا اور بڑا دلچسپ تبصرہ کیا. اور وہ کیا لکھتے ہیں کہ جسٹس جہانگیری کی ڈگری کی طرح ان کا برتھ سرٹیفکیٹ بھی جعلی ہے. ہسپتال ذرائع کے مطابق وہ کبھی پیدا ہی نہیں ہوئے تھے. ویورز، یہ ہمارا نظام ہے اور اس نظام کو کنٹرول کرنے والے ٹھیکیداروں کی یہ کہانی ہے جو ابھی جاری ہے. اس کی اگلی قسطیں بھی آپ کے سامنے ہم رکھیں گے کہ کس طرح پاکستان کی سیاست کو اور جمہوری جو لیڈرز ہیں ان کو پابند سلاسل کر کے کچھ لوگ اپنی حاکمیت کو ہمیشہ کے لیے بنائے رکھنا چاہتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.